رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات طیبہ میں اہل بیت علیہ السلام پہ مصیبت نہیں آئی سب سے بڑا سپر بلاؤں کا کون تھے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے کیونکہ ان کے ہوتے ہوئے کسی کو جراط نہیں تھی کہ اہل علیہم علیہ السلام پہ ظلم کرے لیکن ان کے جانے کے بعد اہل بیت علیہ السلام پہ بہت ظلم ہوا وہ ظلم ہوا جو کسی نبی کے آل پہ نہیں ہوا تو ان مصائب پہ رونا گریا کرنا عزاداری کرنا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے اب حالانکہ اس وقت مصیبت نازل بھی نہیں ہوئی اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ ہوتے اور وہ زندہ ہیں اگر زندہ ہیں اگر ہماری آنکھ کھلی ہوتی ٹھیک ہے نا اگر ہم مشاہدہ کر سکتے ہیں کہ جب مصائب نازل ہوئے امیر المؤمنین علیہ السلام پر از زهرای اطہر سلام الله عليه پر امام حسن المجتبى عليه السلام پر اور پھر سید السلام رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا حالت ہوئی ہوگی اس کا تو ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے ابھی اپ اب دیکھیں مخالفین المصنف والآثار تأليف ابن أبي شيبة الكوفي میں اپ خدمة خدمت میں انشاءاللہ تبارک و تعالی بہت سارے صحابہ کے احادیث سے ثابت کروں گا دکھاؤں گا رسول صلی اللہ علیہ والہ وسلم مصیبت امام حسین علیہ السلام پر ان کی اپنی کتابوں سے ملاحظہ فرمائیے کتاب کتاب مصنف مصنف ابدی شعیبہ جس اصابت تاب چاپ دار تاج جو حدیث میں دکھانے والا ہوں وہ حدیث ہے امام امیر المؤمنین علیہ السلام سے صفحہ نمبر چار سو اٹھتر میں حدیث نمبر 37367 ہزار تین سو چا عبد الله بن يحيى حضرمي ابن والد سے يحيى حضرمي سے روایت کرتے ہیں وَكَانَ صاحب مطرح هو وہ امير المؤمنين عليه السلام کے ما، میں پانی کا ذمہ دار شخص تھا ٹھیک ہے نا پانی امير المؤمنين عليه الصلاة والسلام کے ساتھ سفر میں تھے وہ جب صفین جا رہے تھے جب نینوا کو پہنچے نئی نوا کے مد مقابل یعنی کربلا سرزمین کربلا کے مد مقابل پہنچے تو امیر المومنین علیہ السلّۃ والسلام نے پھکارا صب ابا عبد اللہ صب عبداللہ عبد اللہ عبا عبد اللہ مبارکہ ہے حضرت سعید الشہداء سلام اللّہ علیہ یو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بچپن سے عطا فرمایا تھا اور یہ امیر المومنین علیہ السلام کی زیارت ہے امام حسین علیہ السلام کی ان کی کربلا سرزمین کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے آنے سے پہلے ان کی شہادت سے پہلے ان کی تدفین سے پہلے ٹھیک ہے نا اور وہ مناظر دیکھ رہے ہیں سید المسلمین امیر المومنین علیہ المسلم ہاں کون سے منظر دیکھ رہے ہیں کہ وہ فرما رہے ہیں کہ میرے بیٹے ان مصائب پہ صبر کرنا یا ابا عبد اللہ صبر ان مصائب پر صبر کر یا امیر علم کس طرح صبر کرے کس مصیبت پہ صبر کرے علیہ سلام مصيبة ايك هو تصبرك يا جاي. فقلت ماذا أبا عبد الله بينك بين أرزك يا كافر ما رايح أبو عبد الله إمام حسين عليه السلام كمتعلق أبو عبد الله كونها امیر المؤمنین علیہ السلام نے فرمایا میں ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا وعیناہ تفیدان میں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں آنکھیں دونوں آنکھیں دونوں آنکھوں سے عشقوں کا سیلاب جاری ہے جیسا ایک بارش آ رہی ہوتی اسی طرح رو رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آنکھوں سے فَقُلْتُ يَا رَسُولَ اللَّهُ مَا لِعَيْنَيْكَ يَا تُفِيْثَانَ ذبك احد بين ارض يا رسول الله صلى الله عليه واله وسلم کیا بات ہے کہ اپ اس طرح رو رہے ہیں زار و قطار رو رہے ہیں؟ نے غصد نے آب کو کیا ہے؟ قام من عندي جبرائيل جبريل ابي میرے پاس فاخبرني ان الحسين عليه السلام يقتل بشط الفرات اس نے مجھے خبر دي اس نے مجھے خبر دي امام حسين سيد الشهداء عليه السلام والسلام كفرات کے کنارے سرزمین کربلا میں شہید ہوں گے فلب عمل آئینی آئین اس وقت سے اس وقت سے مجھے کنٹرول نہیں اپنے آنکھوں پر اشک پہ اشک گریہ پہ گریا میرے آنکھ سے آنسو خشک نہیں ہوتے اس وقت سے تو عزیزو و یہ عدیث کی صحت بھی ثابت کریں گے آپ کی خدمت میں اور دکھائیں گے کہ اس مصیبت سے پہلے یہ مصیبت سے پہلے بہت کم لوگ روتے ہیں نا آپ کو پتہ ہے مثلا آپ کے والد صاحب خدا نخواستہ دنیا سے جائیں گے ٹھیک ہے نا آپ نہیں روتے ہیں ابھی نہیں روتے ابھی آپ آب کو تو پتہ ہے آپ کو پتہ ہے مثلا فلاں شخص آپ کا بہت اچھا دوست ہے وہ دنیا سے جائے گا عمر مثلا رسیدہ ہے کچھ کئی اندازہ ہو جائے تو آپ روتے روئیں گے نہیں روئیں گے نا پتہ چلے گا کوئی سپاہی جنگ پہ جا رہا ہے وہ قتل ہوگا اور اکثر لوگ نہیں روئیں گے لیکن یہ نزول مصیبت سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک تو جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں مصائب پڑھتے ہیں ذکر مصیبت کرتے ہیں اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گریہ وزاری کرنا یہ کتاب ہے مسند احمد بن حنبل بتحقيق الشيخ احمد محمد شاکر شافی دار الحدیث اور شیخ احمد محمد شاکر بہت بڑے محدث ہیں حدیث کے بہت بڑے محقق ہیں جو پچھلے صدی میں دنیا سے گئے ہیں اور جماعت وہابی ناصبی ان کی بہت عزت کرتے ہیں دار الحدیث بالقاہرہ جز اول یہاں پہ ملاحظہ فرمائی ہے وہی حدیث کو احمد نے بھی روایت کیا صفحہ نمبر چار سو چھیالیس حدیث نمبر چھ سو اڑتالیس اسنال صحیح شیخ احمد نے کہا احمد محمد شاکر نے کہا یہ یہ حدیث صحیح ہے وہی ہے کہ صفین جاتے ہوئے امیر المومنین علیہ صلاحۃ وسلام نئی نوا کے سامنے انہوں نے سرزمین کربلا امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کو پکارا ہے اور ایک طرح سے زیارت فرمایا ہے اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم الشريف